کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہم کس نسل سے تعلق رکھتے ہیں اور ہم سے پہلے لوگ کیسے تھے اور ہم سے بعد میں آنے والی نسلیں کیسے ہوں گی آج میں آپ کو ایک ایسی حقیقت بتانے والی ہوں جو شاید آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہو, ہوگا اکر یہ جنزی الفا, بیٹا، گاما کیا ہیں اور انسان کہاں جا رہا ہے یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے گا یہ سب کیا ہیں یہ سب نسلوں کے نام ہیں ہر بیس سے پچیس سال کے عرصے میں پیدا ہونے والے لوگوں کو ایک الگ نسل کہا جاتا ہے کیونکہ ان کا ماحول ان کی سوچ ان کی سہولیات اور ٹیکنالوجی الگ ہی ہوتی ہے تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں کیونکہ یہ آپ کی سوچ کو بدل دے گی سب سے پہلے آ جاتا ہے سائلنٹ جنریشن جو ان کی پیدائش سن انیس سو اٹھائیس سے انیس سو پینتالیس تک کی تھی ان لوگوں میں صبر اور برداشت کی مثال تھی کم بولنے والے اور خاموش طبیعت کے جنگوں اور معاشرتی مشکلات میں پلے بڑے سخت محنت کی اور کم سہولتیں تھیں یہ وہ لوگ ہیں جو جنگ اور مسائل میں بڑے ہوئے اور زندگی کی اصل قیمت کو جانتے تھے آج کے دادا دادی اسی نسل سے ہیں دوسرے نمبر پہ بیبی بومرز ان کی پیدائش ہے انیس سو پینتالیس سے انیس سو چونسٹھ تک ان کی خصوصیت یہ تھی کہ یہ سخت محنت پہ یقین رکھتے تھے نوکری اور خاندان کو اولین ترجیح دیتے تھے ٹیکنالوجی کم اور زندگی زیادہ محنت اور روایات پر تھی ذمہ داری کا ان میں احساس بہت زیادہ تھا یہ وہ لوگ ہیں جو معاشرے کو سنبھالنے والے لوگ ہیں اور آج کی ویلڈین کی نمائندگی کرتے ہیں تیسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں جنریشن ایکس ان کی پیدائش انیس سو پینسٹھ سے انیس سو اسی ہے اور یہ وہ لوگ ہیں جو خود مختار سوچ رکھتے تھے سادہ سی زندگی ہوتی تھی اور کم وسائل ہوتے تھے ٹی وی ریڈیو اور اخبارات کے ساتھ بڑے موبائل اور انٹرنیٹ بعد میں انہوں نے سکھا یہ وہ لوگ ہیں جو زندگی کو سادہ انداز میں سمجھنے والے ہیں اور آج 43 سے 60 سال کے درمیان میں ہیں چوتھے نمبر پہ ملینیئرس جنریشن وائی ان کی پیدائش ہے 1981 سے 1996 یہ لوگ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کے ساتھ بڑی ہوئی نسل ہیں تعلیم اور کیریئر پر زیادہ توجہ دیتے تھے سوشل میڈیا کا آغاز انہوں نے دیکھا کام اور زندگی میں توازن پسند تھے یہ وہ نسل ہے جو آج کی ستائیس سے بیالیس سال کے درمیان ہے اور نوجوانوں کی لیڈر بن رہی ہے اب پانچویں نمبر پہ آ جاتے ہیں جنریشن زی ان کی پیدائشیں ہیں انیس سو ستانوے سے دو ہزار بارہ ان کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ موبائل اور سوشل میڈیا کے ساتھ بڑی ہوئی لوگ ہیں فوری نتیجہ ان کو چاہیے ہوتے ہیں شارٹس اور ریلز بہت زیادہ پسند کرتی ہیں ذہنی صحت پر توجہ چاہیے ان کو آن لائن کمائی فری لانسنگ کی طرف ان کا رجحان بہت زیادہ ہے یہ نوجوان نسل ہے جو آج تقریباً گیارہ سے اٹھائیس سال کے درمیان ہے اگر سوچا جائے تو پہلے کے لوگوں میں صبر محنت اور خاندان تھا یہ سب کچھ تھا لیکن آج سپیڈ ہے ٹیکنالوجی ہے اور آزادی ہے اور آنے والے میں اے آئی ہے اور ڈیجیٹل دنیا ہے لوگ ہیں کہ ان میں محرومیت بہت بڑھتی جا رہی ہے تنہائی پسند زیادہ ہے چھٹے نمبر پہ جنریشن الفا جن کی پیدائش دو ہزار بارہ سے دو ہزار پچیس تک ہے. یہ اسمارٹ ڈیوائسز کے ساتھ پیدا ہوئی ہے اے آئی ہے سکول سے پہلے ہی موبائل اور ٹیبلٹ انہوں نے استعمال کیا تعلیم اور تفریح سب ڈیجیٹل کر دیا تیز ذہن اور جدید سوچ کے مالک ہیں یہ بچے ہیں جو مستقبل کے ڈیجیٹل لیڈرز بنیں گے ساتھویں نمبر پہ ہے جنریشن بیٹا ان کی متوقع پیدائش ہوگی دو ہزار چھبیس سے دو ہزار پینتالیس تک یہ وہ نسل ہوگی جو ٹوٹلی اے آئی ریبورٹس اور سمارٹ دنیا میں پیدا ہوگی ایک تو ان کی مصنوعی ذہانت کے ساتھ زندگی ہوگی ان کے دوست بھی اے آئی ہوں گے ڈاکٹر بھی اے آئی اور استاد بھی اے آئی میں سکول کم ہو جائیں گے آن لائن تعلیم زیادہ ہو جائے گی انسان پلس مشین مل کر کام کریں گے موبائل شاید ختم ہو جائیں گے آواز آنکھ یا دماغ سے کنٹرول کی جائے گی کی بورڈ کی جگہ سوس شامل ہوگی جو کہ مکمل ڈیجیٹل دنیا بن جائے گی صحت اور جسم پر بھی توا... آ... خاص توجہ دی جائے گی جو پر پہ کام بہت ہوگا اور وقت سے پہلے علاج ممکن ہو جائے گا لمبی اور صحت مند زندگی ہو جائے گی اس دور میں پانی درخت ہوا کی بہت زیادہ اہمیت ہو جائے گی فضول خرچی بہت کم ہو جائے گی سادہ مگر سمارٹ زندگی گزرے گی اور ہاں سوچ میں بہت بڑا فرق آ جائے گا جذبات کم ہو جائیں گے من تک زیادہ ہو جائے گی تیزی سے فیصلے کیے جائیں گے صبر کم ہو جائے گا رفتار زیادہ ہو جائے گی اگر اسلامی نکتہ نظر سے دیکھا جائے تو علم بہت زیادہ ہوگا آزمائشیں پھر بھی زیادہ ہوں گی بچوں کی تربیت سب سے بڑا امتحان ہوگی جو کہ آج کل ہے والدین کو دین اور دنیا دونوں سکھانے ہوں گے ہر نائی نسل زیادہ ذہین ہوگی مگر زیادہ آزمائشوں والی ہوگی جنریشن بیٹا کے بعد جنریشن گاما ہوگا جو کہ تقریباً دو ہزار چالیس سے دو ہزار ستر کے بعد ہوگا یہ نام حتمی نہیں ہے مگر تصور یہی کیا جاتا ہے اس دور میں انسان اور مشین کا فرق کم ہو جائے گا دماغ میں چپ لگ جائے گی سوچ سے کام کیا جائے گا یاداشت جا بڑھانے والی ٹیکنالوجی ہوگی انسان قدرتی نہیں بلکہ اپ گریڈ شدہ ہوگا اس ڈیجیٹل دنیا میں جسم پر مکمل کنٹرول ہو جائے گا عمر آہستہ آہستہ بڑھے گی بیماریاں کم ہو جائیں گے عذاب بدلے جا سکیں گے موت ایک سوال بن جائے گی آگے اس دور کے زمین کے علاوہ بھی زندگی ہوگی چاند جہاں مریخ پر بستیاں ہوں خلا میں تعلیم اور کام ہو جائے گا زمین صرف رہائش نہیں رہے گی اس دونوں میں جذبات کا بحران ہوگا رشتے کمزور ہو جائیں گے احساسات مصنوعی ہوں گے محبت کو بھی پروگرام کیا جا سکے گا اور تنہائی بہت زیادہ بڑھے گی اسلامی اور روحانی زاویے کے نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو علم انتہا پر ہوگا مگر ہدایات نایاب ہوں گے ایمان بچانا سب سے بڑا چیلنج ہوگا دین کو جان بوجھ کر اپنانا پڑے گا اب اس کے بعد کیا ہوگا یہاں سے دو راستے بنتے ہیں نمبر ایک انسان ابھی سے سنبھل جائے دین فطرت اور توازن کی طرف لوٹے ٹیکنالوجی کو غلام بنائے نہ کہ اس کو مالک بننے دے نمبر ٹو راستہ ٹیکنالوجی حاکم بن جائے گی آپ پہ انسان کمزور ہو جائے گا نظام ٹوٹنے لگے گا اور آزمائشوں کا دور بڑھ جائے گا ایک سچ جو کہ کڑوا ہے جتنی آگے نسل جی جائے گی اتنا ہی انسان کو خود کو بچانا مشکل ہوگا ہر نئی نسل زیادہ ذہین لیکن زیادہ سے زیادہ کمزور ہوتی جا رہی ہے تو یاد رکھیں ٹیکنالوجی انسان کو طاقتور تو بنائے گی لیکن انسانیت بچانا سب سے بڑا چیلنج ہوگا سوال یہ نہیں ہے کہ آنے والی نسل کیسے ہوگی سوال یہ ہے کہ ہم انہیں کیا سکھا رہے ہیں ٹیکنالوجی یا تربیت اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد مضبوط ہو تو آج سے ہی شعور پیدا کریں اگر یہ ویڈیو آپ کو سوچنے پر مجبور کر دے تو لائک شیئر ضرور کیجئے گا چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ بات نسلوں کی ہے